السلام علیکم ورحمۃ اللہ شیخ, آج کل مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کمپنیاں جو ہیں, خاص طور پہ سر فہرست جس میں ہیرا گروپ آف کمپنیز کا نام ہے, پہلا اس ضمن میں یہ سوال ہے کہ اس کمپنی کے تعلق سے انویسٹ کرنا کیسا ہے. سیکنڈ تھنگ یہ کہ جو لوگ اس میں انویسٹ کر چکے ہیں اور اگر یہ حرام کی حد تک جاتا ہے تو اس کا جو آنے والا نفع ہے اس نفعے کے تعلق سے استعمال کرنے کا کیا حکم ہوگا؟ آیا وڈرا اگر ہم کرتے ہیں ساتھ ہی ساتھ بینیفٹ بھی آتا ہے تو پرنسپل اماؤنٹ کے علاوہ جو بینیفٹ آنے والا ہے اس کا کیا کیا جائے اگر حرام ہوتا ہے تو, یا اگر یہ حلال ہے تو حلال کس شکل کس وجہ سے یہ حلال ہے اس کی وضاحت کریں. دیکھیے, آپ نے خاص نام لے کر کے سوال کیا ہے, اس میں عام سوال بھی ہو سکتا تھا پر یہ خاص سوال آپ نے ہیرا گروپ کے اس کمپنی کے تعلق سے پوچھا ہے کہ اس میں انویسٹ کرنا کیسا ہے. ابھی لوگ تو اس سے نکلنے کی فکر میں ہیں اور آپ انویسٹ کرنے کی فکر میں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے سوال کا وقت شاید جا چکا ہے. یہ بہت پہلے اس طرح کے لوگ سوال کرتے تھے جب صورتحال کچھ اور تھی. اب جب صورتحال کچھ اور ہو چکی ہے مارکیٹ کے اندر, تو اب لوگ نکلنے کی فکر میں ہیں کہ کیسے اس سے ہم نکلیں. علی کل حال دیکھیے, آدمی اپنے مال کو کہاں لگا رہا ہے اس کی جانکاری ہونی چاہیے, کیونکہ اس کے ذریعے سے اس کو نفع ملنا ہے. جہاں بھی وہ لگائے, سامان کی جانکاری ہو, کیونکہ سامان سارے سامان کو نہ خرید سکتے ہیں نہ بیچ سکتے ہیں, اور سامان کی جانکاری کے ساتھ ساتھ اس سامان کے خریدنے اور بیچنے کے طریقوں کی جانکاری ہونی چاہیے. جیسا کہ صبح کے کچھ دروس میں میں نے اشارہ دیا کہ ایک تو سامان کچھ ایسے ہیں جن کا خریدنا اور بیچنا جائز نہیں ہے, اور کچھ طریقے ایسے ہیں کہ ان طریقوں پر سامان کا بیچنا جائز نہیں اگرچہ وہ سامان حلال ہو جائز ہو. جیسے ابھی سونے کی بات آئی تو آپ کمی بیشی کے ساتھ اگر بیچتے ہیں تو جائز نہیں, طریقہ صحیح نہیں. اور اسی طریقے سے بہت سارے طریقے ہیں کہ اگر ان طریقوں سے ہم آگاہ نہیں ہیں اور کاروبار میں ہم داخل ہو چکے ہیں, معنی اس کا یہ ہے کہ ابھی ہم نے صحیح طور پر وہ چیز سیکھی ہی نہیں جس پر خرید و فروخت, لینے اور دینے اور تجارت کی بنیاد قائم ہے. تو یہ جانکاری دو چیزوں کی ضروری ہے. نمبر ایک, جیسے کہ ابھی میں نے کہا کہ اس چیز کی جانکاری جو ہم کرنا چاہتے ہیں, اور دوسرے یہ کہ اس طریقے کی جانکاری جو اس سامان کا اس طریقے پر کرنا چاہتے ہیں. ہم نے کئی لوگوں سے پوچھا اس گروپ میں داخل ہونے والے کہ آپ اپنا مال اس کمپنی کے اندر لگا رہے ہیں, تو یہ بھی آپ کو جاننا چاہیے کہ آپ کا پیسہ کس سامان کے خریدنے اور بیچنے میں لگایا جا رہا ہے. جانکاری آپ کو ہونی چاہیے کیونکہ پیسے آپ کو ملنے والے ہیں, وہ پیسے نفع کے طور پر. تو پہلی جانکاری آپ کو یہ ہو کہ یہ سامان کس سامان کے خریدنے اور بیچنے میں لگ رہا ہے, پہلی جانکاری آپ کو یہ ہونی چاہیے. دوسری جانکاری آپ کو یہ ہونی چاہیے کہ کیا اس طریقے پر ہو رہا ہے جس طریقے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تجارت کے آداب سکھائے ہیں, جیسا کہ اشارہ دیا گیا. یہ دونوں جانکاریاں انویسٹ کرنے والے کو بھی ہونی چاہیے اور کاروبار کرنے والے شخص کو بھی ہونا چاہیے. دونوں کو یہ جانکاری ہونی ضروری ہے. ان دونوں کی جانکاری کے بعد اب ان دونوں کے درمیان نفع اور نقصان کتنے پر ہوگا وہ متعین کرنا ہے. نفع اور نقصان 2%, 4%, 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, 60%, جو بھی, اب وہ طے کرنا ہے. یہ تین چیزیں ہیں جو اس طرح کی کمپنیوں میں جانے والے لوگوں کو فوری طور پر, ابتدائی طور پر انہیں کرنی ہے, تاکہ وہ یہ سمجھ سکیں کہ آیا ہمارا مال
हलाल रास्ते में है या हराम रास्ते में है। और जिनको ये सब पता नहीं है तो वो ख़ुद कोशिश करके अपने माल को अपनी जानकारी के एतबार से या लोगों से पूछ करके सही और दुरुस्त चीज़ों में और सही तरीक़े पर उसे लगा दें। अनजानी जगहों पर क्या कुछ होने वाला है क्या नहीं होने वाला है, सिर्फ इस उम्मीद पर कि वो मुसलमान हैं और पढ़े लिखे लोग हैं वो अच्छा ही करेंगे, एक उम्मीद तो है, उम्मीद तो है, पर यकीनी तौर पर आप इसका फ़ैसला ख़ुद से नहीं ले सकते, इसका डिसीज़न आपको लेने का हक़ नहीं है। जानकारी हमें होनी चाहिए तब जा कर के वो माल हमारे लिए हलाल और दुरुस्त होगा। तो इसलिए इन दोनों की जानकारी के बग़ैर मामलात को आगे बढ़ाना ये सही और दुरुस्त नहीं है। जज़ाकल्लाह खैर।